अस्सलाम वालेकुम जी। आज का व्लॉग शुरू करने से पहले मैंने कहा कोई अच्छा काम कर रहा हो तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए, और ख़ास तौर पे जो अब आपका दोस्त भी हो, ठीक है, और आप उसके फ़ैन भी हों तो फिर तो ज़रूरी करना चाहिए। हमारे दोस्त हैं जी, पाकिस्तान के बहुत बड़े शायर, ड्रामा निगार हैं, अब तो टीवी एंकर भी बहुत अरसे से हैं, जनाब सैयद वसी शाह साहब। शाह साहब जो हैं वो एक नाबगा रोज़गार शख्सियत हैं। जब इनको केयर टेकर वज़ीर बनाया गया तो मैंने दिल के अंदर कहा, मैं कहा शाह जी क्यों अपनी इज़्ज़त के पीछे पै गए हो। लेकिन शाह साहब ने ना अपनी इज़्ज़त में कमी नहीं आने दी, उन्होंने जाके उसके अंदर वहाँ पे इजाफ़ा फरमाया, और हमारे जैसे जो उनके चाहने वाले हैं उनके सर फ़ख्र से बुलंद कर दिए। तो चूँकि वो ऐसा काम कर रहे थे कि जो आपके मुतल्लक नहीं था तो मैं बस उसके ऊपर उन्हें दिल ही दिल में तारीफ़ कर देता था, लेकिन आज उन्होंने एक ऐसा काम किया है और जो कि आपके मुतल्लक है, तो इसलिए मैंने कहा कि उसके ऊपर मैं कर दूं। वैसे अब देखिए, अंदाज़ा करें कि हमारे यहाँ कैसे कैसे हरामखोर बैठे हुए हैं कि ये जो अपना माउंट एवरेस्ट है उसकी जो एक राइड होती है वो नेपाल जैसे मुल्क में बैठा हुआ एक जो टूरिस्ट ऑपरेटर है, वो अगर कोई कहता है ना कि मैंने इस पहाड़ी पे चढ़ना है तो उसको एक इजाज़त की ज़रूरत होती है, वो बुक करता है $15,000 के अंदर या $1,500 के अंदर, ठीक है। अच्छा, और बुक किस पे करता है कि जी आप पाकिस्तान के रास्ते जाएंगे, और पाकिस्तान में ज़ाहिर है फिर उसे पाकिस्तान में से इजाज़त लेनी पड़ेगी ना। पाकिस्तान में जिन हरामखोरों ने ये लाइसेंस ले रखा है, अगर उनके ऊपर कोई तनकीद हो तो फौरी तौर पे गिलगित बल्तिस्तान का और पख्तून और जनाब फलाना और टमकाना कार्ड निकल आता है, वो उसको $80, $100, $90 के अंदर बेच देते हैं अपना राइट कि तू इस पे $1,500 कमा ले। और हम चूँकि अन्ने हैं, हम चूँकि गूंगे हैं, हम बहरे हैं, हम लूले हैं, हम लंगड़े हैं, हम अपना अप्रोच नहीं कर सकते उन माउंटेनियर्स को, उन कोह पैमाओं को, और तुम चूँकि कर सकते हो तो तू हमसे $80, $100 में वो राइट ले और वहाँ पे $1,500 में बेच ले। ये इस हरामखोर के जो कि गिलगित में बैठा हुआ है, जो कि अपना इन इलाकों में बैठा है या इस्लामाबाद में बैठा हुआ है, इस हरामखोर के ख़िलाफ़ आप बात करें। ये मेरे मुल्क का नुकसान कर रहा है ना। वो $1,400 पाकिस्तान में मज़ीद आने चाहिए थे, ठीक है, इसकी भी इजाफा होता है, इसकी भी खुशहाली में इजाफा होता है, मुल्क को डॉलर मिलते हैं। लेकिन ये इस तरह पाकिस्तान के वसाइल और ज़राए सस्ते दामों बेचते हैं कि इसके ऊपर फिर शाह जी ने कुछ ना कुछ तो करना था, तो शाह जी ने फिर इनका मक्कू ठप्पा और मिनिमम फिक्स कर दिया कि जनाब अगर नेपाल $1,500 के अंदर वो फिक्स कर सकता है तो हमने क्यों $80, $100, $150, $250 में फिक्स करना है, बुक करना है। हम भी उतने में करें, बल्कि हमारे यहाँ फैसिलिटीज़ तो नेपाल से कई गुना ज़्यादा हैं, ठीक है ना। और इस तरह की उन्होंने वो सिस्टम बनाया है, लेकिन ये आपके रिलेटेड नहीं था, इसलिए मैंने अर्ज़ नहीं किया। असल में जो उनका कारनामा है, वैसे मेरा ख्याल था मैं शुरू में 2 मिनट में शाह जी का कारनामा बयान करके तो आगे बढ़ जाऊंगा, लेकिन मुझे लगता है कि इस पूरे व्लॉग के अंदर ही उनकी हिद्दी खानी करनी पड़ेगी। असल जो कारनामा है, उन्होंने एक ऐप इंट्रोड्यूस करवाई। वो ऐप ये है कि जिसके अंदर नॉर्दर्न एरियाज़ में होटल्स का मुकाम और बुकिंग जो है उसका तरीक़ाकार एक ही ऐप के अंदर, आपने इस शहर में जाना है, कब से कब जाना है, ठीक है, वो फौरी तौर पे आपको बताएगी कि उस ज़माने के उस दौर के अंदर वहाँ पे ये टेम्परेचर होगा, बर्फ़बारी होगी कि नहीं होगी, ठीक है, और आपके रहने के लिए इस रेंज के अंदर ये होटल दस्तयाब हैं, इस रेंज के अंदर ये होटल दस्तयाब हैं। आप उस होटल पे जाएं, वहाँ पे बुकिंग करवाएं, अगर वहाँ पे स्पेस अवेलेबल है फौरी तौर पे एडवांस बुकिंग आपकी हो जाएगी, और एडवांस बुकिंग करके आप सुकून के साथ उस होटल में जाके लैंड कर सकते हैं। ये जो हमारे जो टूरिस्ट हैं, जो बेचारा कराची से चलता है, पहले ग्रीन एक्सप्रेस में धक्के खाता हुआ पिंडी पहुंचता है, फिर वहाँ से नॉर्दर्न एरिया की ट्रैफिक गाड़ी पकड़ता है और फिर वहाँ पे पहुँचता है और बैग जो है वहाँ पे रख के खड़ा होता है कि जगह ही कोई नहीं है, होटल में जगह ही कोई नहीं है, इस होटल में पता करो, उसमें पता करो।
وہ ایپ کے اندر جناب آن لائن اس ہوٹل کی پوری تفصیلات بھی درج ہوگی، تصویریں بھی ہوں گی، وہاں پہ لوٹا رکھا ہوا ہے کہ نہیں رکھا ہوا یہ بھی بتایا گیا ہوگا، آپ وہاں پہ اس کو بک کروائیں گے، وہیں پہ ظاہر ہے اس کے ریٹس ہوں گے، آپ ریٹ کا کمپیریزن بھی کر لیں گے. یعنی وہاں پہ پہنچ کے فزیکلی جو آپ نے خجل خوار ہونا ہوتا ہے کہ ایک ہوٹل میں جاتے ہیں وہ ریسیپشن میں کوئی بیٹھا ہی نہیں ہوا، اچھا جی آتا ہے جی، آ رہا ہے جی، آ رہا ہے جی، بیٹھے جی بیٹھے، آپ بیٹھ جاتے ہیں. آدھے گھنٹے بعد وہ صاحب گھر سے اٹھ کے تشریف لاتے ہیں، پہاڑی کے اوپر کوئی گھر ہوتا ہے ان کا، وہاں سے اتر کے وہ تشریف لاتے ہیں، پھر وہ آپ سے مخاطب ہوتے ہیں اور آپ کو کہتے ہیں کمرہ تو نہیں ہے. تو آپ اریٹیٹ ہوئے کہتے ہیں اس چول آدمی کو جو پچھلے آدھے گھنٹے سے آپ کو وہاں پہ بٹھا کے بیٹھا ہوا ہے کہ ابھی آتا ہے صاحب، مینیجر صاحب ابھی آتا ہے. تو آپ کا دل کرتا ہے اٹھ کے انہوں چنڈ ماریں کہ اے گل تم ہی کہہ سکتا سا، ٹھیک ہے نہیں. اچھا جی، اس کے بعد آپ اگلے ہوٹل میں چلے جاتے ہیں. اگلا ہوٹل والا دیکھ لیتا ہے کہ بھائی ایک تو تھکیا ہوا ہے اور ایک جو ہے یہ پچھلے ہوٹل سے کھجل بھی ہو کے آیا ہے. وہ جناب ڈبل سے قیمت کم پہ تیار ہی نہیں ہوتا، ورنہ کہتا میرے پاس کمرہ ہی نہیں. اس طرح کر کے جو یہ خجل خواری ہوتی ہے نا وہاں پہ جا کے، اگرچہ ہم اس کو باقاعدہ ایک مہم سمجھ کے سر کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اسے حصہ بناتے ہیں، لیکن آپ کے ساتھ بچے ہوں اور گاڑی میں بیٹھے کوئی نہ کوئی بچہ جو ہے وہ کاروائی بھی ڈال رہا ہو، آپ اریٹیٹ ہوئے ہوں، تو آپ کی وہ ساری جو ناردرن ایریاز کی جو ہوتی ہے نا وہ رہ جاتی ہے. اور میں نے تو پچھلے کم از کم 4-5 سال سے اس وجہ سے جانا ہی چھوڑ دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، وہاں پہ 1-2 ہوٹل تھے یہ ٹورزم PTDC وغیرہ کے، تو ان کے ہاں جب بھی فون کیا الحمدللہ آگے سے 100% بکنگ کا ہی پیغام ملا. اور وہاں پہ جا کے اگر دیکھنے کی کوشش کی ہے تو اگوں انج دی ہوئی ہے تو چھڈو پرے یار، ضرور خجل خوار ہونے جانا ہے، پیسے دے کے خجل ہونے کے لیے جانا ہے. تو خاص طور پہ ہمارے جو میں نے دیکھا ہے کراچی ویسے بھی زندہ دلوں کا بڑا شہر ہے، بڑے دل والوں کا بڑا شہر ہے، تو وہاں سے لوگ بہت زیادہ ٹریول کرتے ہیں. میرے دوست ہوتے تھے، اب تو امریکہ چلے گئے، وہ تو ہر سال گاڑی میں انہوں نے فیملی کو بھرنا اور جناب ناردرن ایریاز کی سیر کو نکل جانا 15-20 دن کے لیے. لاہور میں بھی رکا کرتے تھے. تو اب تو خیر وائس آف امریکہ میں ہوتے ہیں سینئر اعلیٰ عہدے کے اوپر. تو لیکن اس وقت میں مجھے بڑی حیرت ہوا کرتی تھی، سانو اتنے فیصل آباد جانے موت پائی ہوتی ہے، حالانکہ موٹر وے 2 موٹر ویز جاتی ہیں فیصل آباد کو، لیکن وہ جناب وہ ٹوٹی ہوئی سندھ، اندرون سندھ کی سڑکیں ہیں خاص طور پہ جن پہ ڈاکوؤں کا بھی ڈر، اس کے اوپر جناب صاحب جو ہیں وہ اپنی FXC مہران لے کے تو جناب لاہور کی جانب اور گلگت کی جانب رواں دواں ہوتے. تو خیر یہ ہے جی، یہ ایپ ہے جی جو انٹروڈیوس کروائی گئی ہے. میرا خیال اس ایپ کی بہت سخت ضرورت تھی. شاہ جی کمال کرتے جا رہے ہیں، جو ماؤنٹنیئرز جو ہوتے ہیں اور جو ان کے پورٹر جو ہوتے ہیں جو ان کا سامان لے کے اوپر جاتے ہیں، ان کے حقوق کے لیے ان کا کوئی حق ہی نہیں تھا. جس طرح پاکستان کے اندر کان کنی کرنے والے جو کان کن ہیں ان کا کوئی قانون کے اندر کوئی حق لکھا ہی نہیں گیا، ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ بنیادی طور پہ یہ تھی نا کہ وہ بیچارے افغان ہوتے تھے اور مہاجرین ہوتے تھے اور انلیگل آگے کام کرتے تھے، تو ان کو حقوق دینے کی ضرورت ہی کوئی نہیں. تو اسی طرح لیکن یار وہ انسان تو ہیں نا. اسی طرح یہ جو ہمارے ماؤنٹنیئرز ہیں، ان بیچاروں کو پہلے تو کام ملتا کوئی نہیں ہے، مل جائے تو کمیشن ایجنٹ جو ہے اس میں سے کافی سارا حصہ جھاڑ لیتا ہے. لیکن اگر آتے جاتے بیچارہ زخمی ہو جائے، معذور ہو جائے یا اس کی جان چلی جائے تو اس کے خاندان کے لیے کوئی کمپنسیشن نہیں تھی. شاہ جی نے وہ انٹروڈیوس کروا دیے، ٹھیک ہے نا. اپنا شاہ جی شعر کے اندر میں آپ کو کمپلیمنٹ کرنا چاہ رہا ہوں اس ولاگ سے کہ اپنا فراز صاحب نے کہا تھا نا کہ شکوہ ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. تو وسیع شاہ صاحب جو ہیں وہ اپنے حصے کی شمع جلانے کے لیے ہم نے اپنی صفوں سے نکال کے اس سیٹ اپ میں بھیجے تھے اور ماشاءاللہ اور انہوں نے بہت ساری شمعیں جلائی ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ایک ایپ ہے جی، وہ بہت جلد اپلوڈ ہوگی، آپ بھی ڈاؤن لوڈ کر لیں اپنے موبائل کے اندر. اگر آپ آئندہ سردیوں میں، بلکہ بعض لوگ تو اب برف باری بھی دیکھنے جاتے ہیں نا، تو اگر آپ کا اس طرح کا موڈ ہوگا تو وہ ایپ جو ہوگی وہ آپ کو ہیلپ کرے گی. تکمیل کے آخری مراحل میں ہے، عن قریب آپ کو خبر مل جائے گی کہ وہ ایپ اپلوڈ ہو چکی ہے. اور جب آپ ایپ یاد کریں، اب جب بھی آپ ایپ دیکھیں گے تو آپ کو ہمارے دوست عزیز اور جن کے ہم فین ہیں وہ جو ہیں وہ اس کے اندر یاد آئیں گے.
اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.